अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, पंजाब असम्बली ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने की करारदाद मंजूर कर ली। मुस्लिम लीग नून के रुकन असम्बली ताहिर परवेज़ ने ऐवान में करारदाद पेश करते हुए मुतालबा किया कि मुल्क के खिलाफ बयानबाजी करके इंतशार फैलाने और पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क की आलाकार पार्टी और उसके बानी और लीडर पर पाबंदी लगाई जाए। करारदाद में ये भी कहा गया कि पाकिस्तान की सालमियत और इस्तेहकाम के खिलाफ जो लीडर बात करते हैं उनका ताल्लुक ख्वाह किसी भी सियासी जमात से हो, उन पर पाबंदी आयद की जाए। ऐवान ने भारी अक्सरियत से ये करारदाद मंजूर कर ली। अब एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की तलवार लटकने लगी है तो दूसरी जानिब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अडियाला जेल से कहीं और शिफ्ट करने की बातें भी तसलसल से की जाने लगी हैं। ज़राए दावा कर रहे हैं कि अडियाला जेल के बाहर एहतजाज की वजह से शहरियों के लिए मसाइल पैदा होने के उज़र में हुकूमत ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को किसी और सूबे की जेल में मुंतकिल करने पर गौर शुरू कर दिया है। हुकूमत की तरफ से बानी से मुलाकात पर पाबंदी और जेल से शिफ्ट करने की बातें होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत भी अपनी पॉलिसी बदलने पर मजबूर हो गई है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत सी चीज़ों में खुद अपनी इस्लाह करना चाहती है। PTI की पार्लिमानी पार्टी ने भी एहतजाजी तहरीक चलाने की बजाय मुज़ाकरात की जानिब बढ़ने का इंदिया दिया है। मगर यहाँ पर सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाजी बयानिया छोड़कर वाकईतन मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गई है, और पाबंदी जो पंजाब ने करारदाद मंजूर की है इसकी कहानी कहाँ तक जाएगी, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कोऑर्डिनेटर 2 वज़ीर आज़म बराए खैबर पख्तूनख्वा इख्तियार वली खान साहब मौजूद हैं, और साथ ही साथ सीनियर जर्नलिस्ट एनालिस्ट शौकत पराचा साहब भी मौजूद हैं। इख्तियार वली साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, और आपकी वालिदा का इंतकाल पे इंतहाई अफसोस हुआ। अल्लाह ताला आपको सब्र जमील अता फरमाए। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। ये जो पाबंदी की बातें हो रही हैं और फिर हमने देखा कि आज पंजाब में ये करारदाद मंजूर भी हो गई। आपने भी कहा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं। ये पाबंदी की करारदाद जो पंजाब से पास हुई है इसकी कड़ी कहीं विफाक से भी जाके मिलेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फरवा, आपकी ताज़ियत के लिए भी मशकूर हूँ। बेशक मेरी दुआ है कि जिनके वालिदैन गुज़र गए अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, जिनके ज़िंदा हैं अल्लाह उनको लंबी ईमान वाली ज़िंदगी, इस्तों वाली ज़िंदगी नसीब करे, सेहत तंदुरुस्ती वाली। और बेशक माँओं के बिछड़ने का जो दुख होता है, जो सदमा होता है, मेरे ख़्याल में ये न सहा जा सकता है, न ये बर्दाश्त किया जा सकता है। बस इंसान को इससे गुज़रना होता है। जो लोग नहीं गुजरे अल्लाह उनको बचाए रखे, मेरी यही दुआ है। बहुत शुक्रिया। मैं अपने मुद्दे पर आता हूँ। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से गुज़श्ता कई सालों से हम ये मुतालिबा करते हैं, हमें उनसे कुछ नहीं चाहिए था। जब ये हुकूमत में भी थे तो हम इनसे यही मुतालिबा करते थे कि आप सियासी जमात बने, आप एक जमे गफ़ीर तो हैं, कुछ बिखरे हुए और बिखरे हुए और बिगड़े हुए लोगों का एक जत्था तो आप हैं, लेकिन आप पॉलिटिकल पार्टी नहीं हैं। जिस पार्टी की डायनामिक्स और उसकी पॉलिसी सोशल मीडिया ने तय करनी होती है वो क्या जमात होती है। हालांकि यहाँ पर निज़ाम उल्टा है। दूसरी जमातों में आप देखें तो टॉप लीडरशिप जो होती है वो पॉलिसी बना के देती है, सेकंड ईयर उसको लेके चलती है, और जो सोशल मीडिया होती है वो उसको कैरी ऑन करती है, उसको अडॉप्ट करती है, फॉलो करती है। वेयर इज़ PTI में सिस्टम उल्टा है, ये दूसरी तरफ से है। तो मेरे ख़्याल में जो तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी दुश्मन है वो उसकी अपनी सोशल मीडिया है। और हम ये देख रहे हैं, आपने जो अपनी इंट्रो में बात की, अडियाला रोड पर रहने वाले लोग इस वक्त इंतहाई अजियत से गुज़र रहे हैं। जिन बच्चों ने स्कूल पे जाना होता है उनके लिए भी तकलीफ़, जिन्होंने वापस आना होता है उनके लिए भी तकलीफ़, जो मरीज़ अस्पताल जा रहे होते हैं उनके लिए भी तकलीफ़। ख़वातीन का वहाँ से गुज़रना जो है वो दोबर हो गया है। तो वो लोग इतनी तकलीफ़ में हो गए, तो अपने शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए और उनको इस अज़ाब से बचाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के ऑप्शन, जिसमें कैदी नंबर 804 को एक जगह से दूसरी जगह पर दूसरी जेल में भेजने पर भी गौर शुरू हो चुका है, और ये फ़ैसला किसी भी वक्त लिया जा सकता है। अच्छा, इसके अलावा और भी बड़ी सारी कौन सी जेल की तरफ आप सोच रहे हैं कि शिफ्ट हो सकते हैं? मच तो नहीं है वेयर एवर, जहाँ भी हो, लेकिन जहाँ पर लोगों की ज़िंदगी और उनकी आमद-ओ-रफ्त को मसले ना बने। थोड़ा सा इनको अभी पता चलेगा ना, इधर तो सारे दूध के मजनू आ जाते हैं, अपनी एक एक बूटी के लिए जो बैठे हुए हैं वो सब आ जाते हैं। देखते हैं कि फिर
کون جاتا ہے تھوڑا سا ملاقات کے لیے تو کہ خان صاحب تکلیف جنہوں ہو نے تو جانا کون ہے وہ جاتا تو ہے آپ اور کہاں تک پاکستان کے پہنچتا ہے؟ کسی بھی کونے میں لے کے جائیں گے وہ تو وہاں پر بھی آ جائیں گے, وہ تو ریڈی ہیں, ان کے پاس تو اس کے علاوہ کوئی اور چیز بھی نہیں ہے جس پہ وہ فائٹ کر سکیں. جس اڈیالہ جیل پر ملاقات کے نام پہ یہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پر آ کے یہ لوگ شور مچاتے ہیں, اس میں آپ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو نکال لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں پنجاب کے کتنے لوگ ہیں. اچھا میں پھر اس میں دوبارہ ایک آپ سے درجن لوگ نہیں ہیں. جی میں دوبارہ آپ سے وہ پوچھ لیتی ہوں تاکہ وہ اس میں کلیئر ہو جائے. پھر میں کشمیر کے کچھ نہیں ہیں, سندھ کے لوگ نہیں ہیں, بلوچستان کے لوگ نہیں ہیں, یہ تو سارے وہاں سے اپنے وزیروں کے ساتھ جن کے اپنے مفادات ہیں وہ لوگ آتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں ہے, آپ خود بھی ذرا کبھی جا کے ذرا چیک کریں آن دا اسپاٹ تو آپ کو پتہ چل جائے گا. سو کافی ساری چیزوں کے بارے میں جو ان کا رویہ تھا وہ رسپانسیبل نہیں تھا, تو اس کے تناظر میں بہت بڑے بڑے فیصلے لیے جا رہے ہیں. دیکھیں اور وہ تمام عوامل خان صاحب بہت سیکیورٹی رسک بھی ہو سکتا ہے. ایک بڑے آپ ٹھیک ہے نہیں مانتے ہیں لیکن ایک بڑے لیڈر ہے, ان کی فالوئنگ ہے, لوگوں نے ملنا ہوتا ہے, تو حکومت کو یہ تمام تر چیزیں مد نظر رکھنی پڑے گی نا. آپ کہاں شفٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں, کس طرف لے جائیں گے؟ مجھے یہ بتائیے فروا وحید, مجھے یہ بتائیے جب 2024 کے الیکشن ہوئے اس کے بعد ان کی ملاقاتوں میں کوئی مسئلہ نہیں تھا. علی امین بھی آتے تھے, بیرسٹر گوہر بھی آتے تھے, سلمان اکرم راجہ بھی آتے تھے, فیملی کے لوگ بھی آتے تھے. عمران خان صاحب کی تو اپنی فیملی باہر بیٹھی ہوئی ہے, ان کے تو وہ تو دوسروں کو تانے دیتے تھے کہ ٹھیک ہے نواز شریف جیل میں ہے تو بیٹے ان کے باہر ہیں, آج یہ جیل میں ہے تو ان کے اپنے بیٹے کدھر ہیں, ان کی اپنی بیٹی کدھر ہے, باہر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ تو مکافات عمل سے گزر رہے ہیں. میں ان باتوں پہ میں بالکل کلیئر ہوں, آئی ایم کنونسڈ. عمران خان کی اگر آپ فالوئنگ کی بات کرتے ہیں, آپ مشہور شاہد ہوں, بالکل یہ کرکٹر بھی مشہور ہوتے ہیں, گلوکار بھی ہوتے ہیں, اداکار بھی ہوتے ہیں, ڈرامہ نگار بھی ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیں شکیرہ کی فالوئنگ ان سے کہیں زیادہ ہے. میں اگر کل کو نصیب و لال کا اکاؤنٹ بنا دوں ٹویٹر پہ تو عمران خان سے زیادہ اس کی فالوئنگ آ جائے گی, وہ ایک الگ چیز ہے. اور اگر آپ نے اس کو سٹینر سے گزار دیا تو اس میں سے آدھے سے زیادہ بوٹس نکل آئیں گے. تو فالوئنگ جو ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ کتنی ہے. جو لوگ پرفارم نہیں کر پائے اپنی حکومت میں 4.5 سال میں اور 13 سال سے خیبر پختونخوا میں تو پرفارمنس یعنی کہ آپ لوگ پالیٹکس اور ارادہ کر گورننس چکے کی ہیں, بات کرتے ہیں. دیٹ از دا ون تھنگ از کلیئرڈ پراچا صاحب کہ ایک تو شفٹنگ ہو رہی ہے, اور بائی دا وے شفٹنگ کی بات بھی بہت تیزی سے جمعے کی پریس کانفرنس کے بعد ہی ہونا شروع ہوئی ہے. تو پراچا صاحب ایک تو مجھے بتائیں کہ کون سی آپشن حکومت کے پاس موجود ہے کہ جہاں وہ شفٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے اے منن نہ منن لیکن مسئلہ وڈا ہو سکتا ہے, سیکیورٹی رسک بھی ہے, لینا نہیں چاہیے. دوسرا پراچا صاحب وفاق یہ جو آرٹیکل 6 کی باتیں ہو رہی ہیں کر سکتی ہے؟ جی بہت شکریہ, اور میں بھی تعزیت کرتا ہوں اختیار ولی خان صاحب کی والدہ کی رحلت پر, اور دعا گو بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اچھی جگہ عطا فرمائے, جنت الفردوس میں ان کی جگہ رکھے. ماں تو ماں ہے, آپ بھی کسی کی بیٹی ہیں, اور آپ کے سننے دیکھنے والے سب کی ماں کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. 2 باتیں آپ نے کر دیں, حالانکہ پہلی بات بھی بہت بڑی ہے کہ جیل اڈیالہ سے شفٹ کرنا, کہاں لے جانا. پی ٹی آئی کا آج میں دیکھ رہا تھا, وہ تو کہہ رہے تھے کہ جی یہ بس تھریٹ کیا جا رہا ہے ہمیں. اٹ مینس کہ پی ٹی آئی اس موو کو اگر موو ہے تو سیریس نہیں لے رہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہاں لے کے جا سکتے ہیں. دیکھیں لاہور بھی ہے, کوٹ لکھپت جیل ہے, وہاں بھی رہ جاتے ہیں لوگ. پھر بہاولپور میں بھی آپ کو یاد ہے شیخ رشید وہاں پر گئے تھے, 2-2.5 سال وہاں رہے تھے. پھر پاکستان کی سیاسی تاریخ میں مچھ جیل بھی ہے بلوچستان میں. خود بی بی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو سکھر جیل میں رکھا ہوا تھا. فار ایگزامپل یہ سندھ میں تو میرا نہیں خیال سندھ حکومت کو زیادہ وارملی ویلکم کرے گی. کے پی میں حکومت رکھ نہیں سکتی, اور یہی اگر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کا پرسپیکٹیو لیا جائے تو مچھ جیل بھی پھر بلوچستان میں ہے جہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. تو باقی تو پھر بہاولپور بچ جاتا ہے یا کوٹ لکھپت جیل بچ جاتی ہے. بہاولپور میں ابھی تو خیر موسم ٹھیک ہے, لیکن جب گرمی آئے گی مئی جون میں تو 50 ڈگری ٹیمپریچر ہوگا. وہاں پر واقعی یہ لوگ جا سکیں گے یا نہیں جا سکیں گے. لیکن چونکہ اختیار ولی خان صاحب خود حکومت کی پارٹی سے ہیں
وہ جو بات کر رہے ہیں میرے پاس کوئی ایسا ایویڈنس یا ڈاکیومنٹ نہیں ہے کہ میں اس کو رد کر سکوں، لیکن چونکہ میں جرنلسٹ ہوں تو جب یہ فیصلہ ہوگا اور وہ اناؤنس ہوگا رادر، تو پھر ہم کہہ سکیں گے کہ یہ ایسا کیوں ہوا ہے۔ فی الحال تو جو پی ٹی آئی نے کہا آج، میں اسی کو ہی ذہن میں رکھتا ہوں۔ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی یہ ہمیں تھریٹ کیا جا رہا ہے۔ اب آرٹیکل 6 جو ہے اس کی ایک خاص کنوٹیشن ہے آرٹیکل 6 لگانے کی، ایگزیکٹلی اور اگر آرٹیکل 6 لگانا تھا تو جب انہوں نے اسمبلی توڑی تھی اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ آئین کی خلاف ورزی ہے، اس میں اس وقت کے صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب بھی تھے، ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری صاحب بھی تھے، پرائم منسٹر اس وقت کے بانی پی ٹی آئی تھے، تو پی ٹی ایم کی حکومت بھی رہ گئی سال ڈیڑھ سال، اس وقت تو نہیں لگایا گیا تھا، لیکن اس کو آپ کبھی بھی انووک کر سکتے ہیں، لیکن وہ خاص کنوٹیشن میں لگ سکتا ہے۔ اگر آج کل کے جو حالات ہیں ان کو دیکھا جائے تو وہ آرٹیکل 6 نہیں اور ATA کا 7 جو سیکشن ہے وہ لگ سکتا ہے۔ آرٹیکل 6 کی بہرحال جب آئین کو ان ایبینس رکھا جائے، اس کو معطل کر دیا جائے یا اس کی جو خلاف ورزی ہے وہ سپریم کورٹ نے کہہ دیا تھا، لیکن بہرحال حکومت نے فیصلہ کرنا ہے۔ پی ٹی ایم کی اس وقت کی حکومت نے نہیں کیا تھا۔ اب اگر یہ کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں تو میرے لیے زیادہ اہم ہوگا کہ کن گراؤنڈز پہ آرٹیکل 6 لگایا جاتا ہے۔ اور اس کے ساتھ پراچی صاحب وہ پہلے جو پابندی والا سین ہے وہ بھی تھوڑا سا ہم ڈسکس کر لیتے، پھر میں جاتی ہوں اختیار صاحب کی طرف، کہ یہ جو پنجاب حکومت نے پنجاب اسمبلی سے قرارداد پاس ہوئی ہے، ظاہر ہے کہ اٹس این انڈیکیشن ٹورڈ سم تھنگ دیٹ وی کین سینس، تو یہ پابندی مکمل طور پر بھی لگ سکتی ہے، وفاق بھی اس میں اتنا حصہ ڈال سکتا ہے؟ دیکھیں، پنجاب اسمبلی کی قرارداد کی کوئی قانونی یا آئینی اہمیت نہیں ہے، وہ بس آ گئی قرارداد۔ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کا آئین میں اور جو سبسیکوینٹ لاز ہیں ان میں ایک پروسیجر ہے باقاعدہ۔ مثلا ابھی حال ہی میں TLP پہ پابندی لگائی گئی، اس پروسیجر کو فالو کیا گیا اور پھر وہ سپریم کورٹ میں جا کے ویلیڈیٹ ہونا ہے with certain period of time۔ ابھی تو ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ نے بھی خود اشارہ کیا کہ پچھلے جمعے کو جب DGI-SPR کی پریس کانفرنس تھی، اس کے بعد حکومت نے جو ہے وہ اس معاملے پہ بات کرنا شروع کیا ہے۔ اب ایک ایسی پارٹی جس کی صوبے میں حکومت بھی ہے، 3-4 کروڑ کا صوبہ ہے، جس صوبے سے اختیار ولی خان صاحب بھی بلونگ کرتے ہیں، ان کو 92 ان کے ووٹس تھے، 91 پڑے، اسپیکر کا ووٹ ظاہر ہے ڈیسائسو ووٹ پرتی نہیں تھی، تو بہت کچھ حکومت کو بھی سوچنا پڑے گا۔ 100 کے قریب ان کے ممبرز ہیں نیشنل اسمبلی میں، سینیٹرز ہیں ان کے، پنجاب اسمبلی میں 109 تھے جب الیکشن ہوئے، سندھ اسمبلی میں بھی ان کے ممبرز ہیں، اسی طرح بلوچستان میں بھی ہیں، تو اس لیے یہ باتوں سے، بیانات سے نہیں، جو پروسیجر ان دی کانسٹیٹیوشن ہے اینڈ انڈر دی سبسیکوینٹ ہوں گے تو ہم کچھ کہہ سکیں گے۔ باقی بیانات آتے رہتے ہیں، ہم ایک ایسے سیاسی نظام میں رہتے ہیں جس سیاسی نظام میں وہ جمہوری جو روایات ہیں یا اصول ہیں وہ تو فالو ایگزیکٹلی، اور اس میں بہت سارے سوال یہ بھی کہ کیا تیاری ہارڈ ہو لائن گئی ہے قسم کی تقسیم ہے، اس تقسیم میں کس کو کیا جا رہا ہے۔ ایگزیکٹلی آئی اگری، لیکن جو ایک پرسپیکٹو ایک پرسپیکٹو یہ بھی ہے کہ کیا یہ جو حکومت بیان دے رہی ہے، اختیار ولی صاحب آئی تھنک آپ اس پہ زیادہ بہتر طریقے سے میں بتا سکیں، کیونکہ جو وزیر مملکت ہیں طلال چودھری صاحب، سینیٹر طلال چودھری صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہے، اسی ماڈل میں ہے ان کی بقا جو بانی MQM کا ماڈل تھا۔ اب وی آل نو the history of MQM and now we can see MQM Pakistan sitting on the benches with you. Just tell me کہ یہ جو ماڈل ہے جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، کیا پی ٹی آئی یہ والا ماڈل آپ بنانا چاہ رہے ہیں؟ کل کو پھر ہم یہ والا ماڈل آپ کے ساتھ ایڈجسٹ ہوتا ہوں دیکھیں گے؟ دیکھیں فروا، ہم تو کوئی ماڈل شاڈل نہیں بنا رہے ہیں، لیکن ان کا اپنا ماڈل جو ہے وہ خود بنا رہے ہیں اور اس کی تشکیل اور اس کی تکمیل وہ خود کہہ رہے ہیں ان کی بقائی اسی میں ہے کہ وہ یہ ماڈل پہ آ جائیں۔
मैं वही कह रहा हूँ ना, मैं वही कह रहा हूँ कि ये तो एज पर देयर विश ये सब कुछ होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, मुझे आप बताइए, आप पढ़ी लिखी खातून हैं, इस मुल्क की एक बड़ी बासलाहियत और बड़ी काबिल ज़हीन आप जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं, किसी जमात पर पाबंदी लगाने के लिए किन 3-4 अवामिल की ज़रूरत होती है? क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौजूद नहीं है? किसी सूबे में गवर्नर रूल की इम्पोजिशन अगर जब होती है तो उनके लिए कौन से कंपोनेंट्स या एलिमेंट्स जो हैं वो ज़रूरी होते हैं? क्या वो खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद नहीं है? क्या किसी बंदे पर पर्सनल कोई इंडिविजुअल जो मतलब हम किसको कहते हैं कि कौन सी लकीर हो जो वो क्रॉस करे तो उसके बाद वो आप उसको सिक्योरिटी थ्रेट डिक्लेयर करते हैं? मेरे ख्याल में अगर आप उस पैराए में जाएं और आप उस पैरामीटर को चेक करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहैसियत जमात, इमरान खान ने बहैसियत इंडिविजुअल और पार्टी लीडर, और उनकी जमात की मीडिया, सोशल मीडिया टीम ने वो सारी लाइनें, वो सारी हदें जो हैं वो अबूर कर चुके हैं। तो देयर इज़ नथिंग लेफ्ट बट टू इम्पोज लाइक बैन कहें, इम्पोजिशन ऑफ गवर्नर रूल कहें, या किसी बंदे को बैन करने। मैं आपको अभी से कह रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब to implement and go for Governor Raj in that province as well, and plus जो आप बातें कर रहे हैं, but then my question to you is इफ्तार वली साहब के ये तो पहले भी था, ये तो 2022 के बाद जब 9 मई हुआ तब भी था, उसके बाद भी था, but one tweet changed everything. It's not the matter of one tweet. In fact, this was a series of tweets. This was a series of violations. Like साइफर से कहानी शुरू हुई कि पहले आपने सीक्रेट डॉक्यूमेंट दिखाया, गुम गया। मैं वही कह रहा हूँ, साइफर तो गुम गया। साइफर जी मुझे तो अमेरिका ने निकाला। नहीं जी, अमेरिका का तो नाम मुंह से निकल गया। फिर IMF को ख़त लिखना कि पाकिस्तान को कर्जे नहीं देने, इनके कर्जे रिशेड्यूल नहीं करने ताकि ये मुल्क डिफ़ॉल्ट कर जाए। डिफ़ॉल्ट क्या होता है फरवा वहीद, मुझे बताइए ना। जो मुल्क डिफ़ॉल्ट कर गए हैं, तारीख़ में आप उनकी कहानी पढ़ें, वो कहाँ खड़े हैं? वहाँ पर खाना जंगियाँ होती हैं, वहाँ पर कौम और मुल्क और पुलिस और फ़ौज एक दूसरे के ख़िलाफ़, गरीब और अमीर सब एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा जन हो जाते हैं। इमरान तो हमें वहाँ पे धकेलना चाहता था। फिर उसके बाद उन्होंने 26 नवंबर भी किया, फिर उसके बाद उन्होंने 9 मई भी किया, 9 मई के बाद फिर उन्होंने 26 नवंबर किया, और उसके बाद फिर ये ट्वीटों का सिलसिला। मतलब आप किसी को नहीं बख्शते, अदलिया को आप नहीं स्पेयर करते, पाक फ़ौज के फील्ड मार्शल को आप नहीं स्पेयर करते, फ़ौज के जवानों के उनके शुहदा को आप स्पेयर नहीं करते, आप उनके जवानों को नहीं स्पेयर करते जो बॉर्डर पर खड़े होकर मुल्क के लिए लड़ रहे हैं, जो 6 जहाज़ और 7 जहाज़ इंडिया के गिरा चुके हैं, आप उनकी बेतौकीरी करते हैं। आपकी ट्वीट से खुश कौन होता है? नरेंद्र मोदी, उसकी सरकार और इंडिया की आवाम, इजराइल और नेतन्याहू, आप उनका साथ दे रहे हैं। जाफर एक्सप्रेस के वाक़े पर जब बात, मैं उस वक्त भी आपके शो में मैंने ये बात की थी कि ये लोग वही कुछ बोल रहे हैं जो इंडिया का मीडिया बोल रहा है, और इंडिया का मीडिया वही बोल रहा है जो ये लोग कहते हैं, उसको एम्पलीफाई किया जाता है। तो दिस इज व्हाट दे आर डूइंग। तो ये तो एक ट्वीट की बात नहीं थी, टाइम एंड अगेन इनको वार्न किया गया कि बी इन योर लिमिट्स, अपनी हद में रहो। कोई हद नहीं है। मतलब जमहूरियत का लिवादा ओढ़कर आप करना क्या चाहते हैं? कि मतलब आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की छतरी तले खड़े होकर व्हाट डू यू वांट टू अचीव? देयर शुड बी अ लिमिट, देयर शुड बी अ बॉर्डर, देयर शुड बी अ लाइन। एक कोई लकीर होनी चाहिए। आप तो एक नहीं, एक दर्जन से जायद सुर्ख लकीरों को काट कर क्रॉस करके आगे निकल गए। तो मेरे ख्याल में कहीं पे टॉलरेंस जीरो भी हो जाती है, कहीं पे सब्र खत्म भी हो जाता है, और कहीं पर इस रियासत को फिर हरकत में भी आना पड़ता है। ठीक, तो मेरा आप कहना चाह रहे हैं कि रियासत जाग गई है, रियासत हरकत में आ गई है, और आहिस्ता आहिस्ता जो है, जो बर्दाश्त किया गया था उसका पैमाना लबरेज हो गया है। पराते साहब से एक क्वेश्चन करते हैं ब्रेक से वापस आकर, और फिर गुफ्तगू को मजीद आगे बढ़ाएंगे दोनों मेहमानों के साथ। वेलकम बैक। पराते साहब, आपने भी इख्तियार वली साहब की बात सुनी, मैंने भी सुनी, और ज़ाहिर है कि हम बहुत सारे शोज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो कुछ किया, जो कुछ उनके हाथों से हुआ, हम ये बहुत मरतबा डिस्कस कर चुके हैं। ये एविडेंट चीज़ें हैं कुछ, बट अगेन इफ़ आई recall Tosha Khana 1,
اینڈ دین سائفر بیکاز خان صاحب مینشنڈ اٹ. ہمارے پاس اس کے نتیجے بھی موجود ہیں. ناؤ دا اسٹوری ہیز کم ٹو 190 ملین پاؤنڈ کیس اینڈ آف کورس توشا خانہ 2 از ڈاؤن دا لائن اینڈ چیری آن دا ٹاپ دیٹ 9th May دیٹ ہیپنڈ. تو مجھے بتائیں پراچا صاحب کہ ایسا کیا ہو گیا کہ جہاں پر بہت ہی تگڑی سچویشن بنتی تھی وہاں پر تو عدالتوں کے فیصلے ہمارے سامنے موجود ہیں, اور پھر 2, 2.5, 3 سال کے عرصے کے بعد وی ڈسکسنگ کہ اس جماعت پر پابندی لگے گی اور آرٹیکل 6 لگے گا کہ نہیں لگے گا. جتنے آپ نے کیسز گنے 8 فروری 2024 سے پہلے سزائیں ہوئی تھیں وہ عدالت میں ختم ہو. بالکل. لیکن وہ اس وقت بھی ہم کہہ رہے تھے کہ وہ جو پروسیجر تھا یا پروسیس تھا وہ اتنا ہیسٹ میں تھا, اور ہم سمجھتے رہے کہ کہتے بھی رہے رادر کہ یہ ختم ہو جائیں گے, اور ایگزیکٹلی وہ سزائیں ختم. $1 ملین پاؤنڈ میں 190 ملین پاؤنڈ میں جو سزا ہوئی ہے وہی مینٹینڈ ہے ابھی تک, اور اسی میں بانی پی ٹی آئی خان صاحب جیل میں ہیں. لیکن اس کے لیے بھی وہ ہائی کورٹ میں انہوں نے پٹیشن دی ہوئی ہے. لہذا جو عدالتی معاملہ ہے, عدالتی معاملہ تو چلے گا. 190 ملین اسٹرلنگ پاؤنڈ کی وجہ سے پابندی کی بات نہیں ہو رہی. پابندی کی باتیں کچھ اور وجوہات کی وجہ سے ہو رہی ہیں جن کا تعلق براہ راست پاکستان کی سیکیورٹی سے ہے, اور پاکستان کے اندر جو کہا جاتا ہے انتشار ہے پروبیبلی اس سے ریلیٹڈ ہے. مثلاً اگر پاک فوج کو خود آ کر ان سیکیورٹی معاملات جن پر پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی کی قیادت وہ چوٹ لگاتی ہے, ہٹ کرتی ہے, اگر پاک فوج کو خود آ کر اس کا جواب دینا پڑے. مثلاً اس پریس کانفرنس سے پہلے 3-4 دن آپ نے بھی پی ٹی آئی کے ٹویٹر ہینڈل سے دیکھے کیسے کیسے میسج آ رہے تھے پاک فوج کی قیادت کے حوالے سے, اور اوپر سے کہہ بھی دیتے ہیں کہ پاکستان بھی ہمارا, فوج بھی ہماری. تو جب آپ قیادت کو ہٹ کریں گے تو اٹ مینس کہ آپ یا تو آپ کے 2 آبجیکٹیو ہیں, یا تو آپ پاک فوج کی قیادت اور فوج کے دوسرے جو رینکس ہیں ان میں فاصلے پیدا کرنا چاہ رہے ہیں, یا پھر آپ قیادت کو ڈسکریڈٹ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ قیادت جس نے پاکستان کا نام اسی سال سربلند کیا. امیجن مئی سے پہلے پاکستان کی دنیا میں کیا سٹینڈنگ تھی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان کہیں کا نہیں تھا, لیکن اس سٹینڈنگ کو کمپیئر کریں مئی کے بعد کی سٹینڈنگ میں, جس میں دنیا کا کون سا ایسا ملک نہیں ہوگا جو پاکستان کو عزت احترام سے نہیں دیکھتا ہوگا, پاکستان کے ساتھ تعلقات نہیں چاہتا ہوگا. پاکستان کے عوام کے اندر جو ڈیفالٹ کے نام پر یا دیگر فیکٹرز کی وجہ سے جو ایک مایوسی پھیلائی ہوئی تھی, ڈومز ڈے سینیریو کریٹ ہوا تھا, مئی کی جنگ نے وہ سارا کچھ تبدیل کر دیا. وہی گرین پاسپورٹ کی عزت بھی بڑھ گئی. سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ میوچل اسٹریٹجک ڈیفنس ایگریمنٹ کر لیا. سینٹرل ایشیا سے دیکھ لیں, ہر دوسرے دن یہاں پر مہمان آ رہے ہیں. پاکستان کا امیج بڑھا کس وجہ سے کہ پاک فوج کی قیادت نے وہ دلائرانہ اور مدبرانہ فیصلے کیے جس کو حکومت نے بھی سپورٹ کیا. اور اسی پہ میں ایک چھوٹا سا کوسچن آپ کے ساتھ اور اختیار ولی صاحب دونوں سے کرنا چاہتی ہوں. میں ایکچولی جو کہنا نہیں چاہ رہی تھی وہ آپ نے کہہ دیا, اس لیے میں تھوڑا سا اسے سمرائز کر لیتی ہوں. بالکل ایسے ہی ہوا ہے, 2-3 سال سے ایک سچویشن چل رہی تھی, مئی کے بعد چیزیں بہت چینج ہو گئی. دین وی ہیو سین دی ادر چینجز ان دا رینک ایز ویل, اور پھر ایسا تاثر آ رہا ہے, ٹو می آئی ایم سوری لیکن ایسا تاثر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ کو اب جا کر وہ موقع ملا ہے کرنے کا یا کہنے کا جو شاید وہ پہلے کہنے یا کرنے کے اہل نہیں تھے. اب یہ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے, ظاہر ہے کہ یہ ریاست کی اپنی ذمہ داری ہے یا ریاست کی اپنی سوچ ہے اور اس پہ انہوں نے امپلیمنٹ کرنا ہے. بٹ پراچا صاحب وہ لوگ تو ڈس اون بھی کرتے ہیں ان سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو, ان لوگوں کو, اور اب تو ان کو بھی شاید سمجھ آ گئی ہے کہ اس کے آگے تو بس دیوار کے اندر جانا باقی رہ گیا, لگ تو گئے ہیں ساتھ. تو کوئی راستہ ہے؟ دیکھیں نا, 2 چیزیں ہیں. ڈس اون والی باتیں جو ہے نا وہ ایک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے, باقی تو چل تو وہی کچھ رہا ہے. یعنی پاک فوج کی قیادت کے بارے میں جو نظریات ہیں, جو خیالات ہیں, ان کے بہت سارے لیئر میں وہی پائے جاتے ہیں جو ٹویٹ پہ ہمیں نظر آتے ہیں. سوشل میڈیا کے بارے میں خان صاحب نے تو کبھی کچھ نہیں کہا, نہ باقی لوگ کہہ دیتے ہیں آ کر. دوسری بات, جیسے
بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین پیپلز پارٹی آج بھی کہہ رہے تھے کہ ہم ہاں جی، کسی لاہور میں پابندی کے مطالبے پہ نہیں ہیں، لیکن پی ٹی آئی اپنے رویے سے پابندی لگوائے گی. یعنی اگین جو پی ٹی آئی جو کچھ کر رہی ہے اس وجہ سے، مثلا این ڈی یو میں گئے 3 پارلیمنٹیرین ہاں سیاسی جی، کمیٹی کی اجازت غدار سے گئے، قرار دے دیے. ان کو غدار کہہ دیا گیا. اگر اپنے ہی انسٹیٹیوشن میں جو قومی سلامتی کے ادارے ہیں یا ان میں لرننگ ہے، اگر آپ کے لوگ گئے ہیں آپ ان کو غدار کہہ دیتے ہیں، تو پھر جو بات ہے کہ سوشل میڈیا تو صرف نہیں کہہ رہا نا، وہ تو پھر اوورال ان کی پالیسی ہے اور اسی پالیسی پر وہ گامزن ہے. کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ خان صاحب کی جو بات آ ٹھیک. کر باہر کی جاتی ہے اس میں یہ کہا گیا ہو کہ نہیں یہ جو چیزیں ہیں یہ ہماری نہیں ہیں، بلکہ وہ خان اور صاحب اس جو میں ایک بات اور چیت چیز ایڈ کرتے کر ہیں دیتی ہوں، انہوں نے کبھی فلٹر بھی نہیں لگایا. اگر کچھ لوگ جو ملاقات کرنے کے لیے جاتے ہیں ان کی بہنیں، بہت ساری چیزیں فرسٹریشن میں انسان کہتا بھی ہے، ہو سکتا ہے کہیں ہو نہ کہیں ہو، بہت ساری چیزیں، کیونکہ خان صاحب سے اس پہ انویسٹیگیشن بھی ہوئی تھی کہ آپ کا اکاؤنٹ کہاں سے چلتا ہے، اینڈ ہی ڈڈنٹ آنسر دیٹ. بٹ کمنگ ٹو دا پوائنٹ، اختیار ولی صاحب وقت کی کمی ہے، میں چاہوں گی آپ پلیز اس سے تھوڑا سا ڈسکس کر لیں. ایاز صادق صاحب کی آپشن مذاکرات کی ابھی بھی ویلڈ ہے؟ آپ تو کہہ چکے ہیں کہ نہیں ہے، لیکن چلیں پوچھ ہی لیتے ہیں. دیکھیں، یہ ایاز صادق صاحب نے جو کمیٹی بنائی تھی اسپیکر صاحب نے، وہ اسی لیے بنائی تھی، میں نے آپ کو پیچھے جو کہا نا کہ دس واز ناٹ اونلی دا میٹر آف ون ٹویٹ. ہم نے پوری کوشش کی ہے ان کو موقع دیں کہ یہ قومی دھارے میں آئیں، یہ سیاست کریں، جمہوریت کے اس میں رہ کر، سرکل میں رہ کر اپنے ڈیموکریٹک رائٹس کو ایکسرسائز کریں. پاکستان میں کون سی جماعت ہے جس کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ جماعت اسلامی کر رہی ہے، جے یو آئی کر رہی ہے، پیپلز پارٹی کر رہی ہے، مسلم لیگ نون کر رہی ہے، اے این پی کر رہی ہے، سب کر رہے ہیں. لیکن ان کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جب بھی کوئی جلسہ کرتے ہیں اس میں دنگا فساد ضرور ہوتا ہے، اس میں بندے خواہ مارے جاتے ہیں، کچھ لوگ مر کے جاتے ہیں، کچھ لوگوں کو مار دیا جاتا ہے. یہ ایک بغیر خون آلود کیے پاکستان تحریک انصاف ایسے پروگراموں کو اور ایسی ریلیوں اور جلسوں کو جب تک وہ خون آلود کریں گے نہیں، ان کے جو مذموم مقاصد ہیں وہ پورے نہیں ہوتے ہیں. تو یہ پولیٹیکل پارٹیوں کا شیوا نہیں ہے. نہ آپ نے دیکھا کہ مینار پاکستان پہ حافظ نعیم الرحمان نے کتنا بڑا جلسہ کیا، کتنے ڈسپلن طریقے سے کیا، واپسی جاتے ہوئے وہ مینار پاکستان کو صاف کرتے ہوئے گئے ہیں. کوئی پابندی نہیں ہے، ان کی کوئی گارنٹی بھی نہیں لیتا، یہ خود ضمانت بھی نہیں دیتے ہیں تو پھر بھی وائلیشن کرتے ہیں. تو ان کا جو رویہ ہے، طرز تکلم ہے، طرز تخاطب ہے اور بیہیویئر ہے، وہ پولیٹیکل نہیں ہے. تو میرے خیال میں اب وقت ہے کہ یہ بین ہوں گے یا یہ جمہوری قوت بنیں گے. یہ پولیٹیکل پارٹی تو نہیں بن سکے. اور ہماری طرف سے تو ہم نے آپ نے یہ جو لفظ استعمال کیا جمہوری قوت بنیں گے، تھوڑا سا ایکسپلین کیجئے گا. ایاز صادق صاحب نے کمیٹی بنائی تھی، وہ اسی لیے بنائی تھی کہ سارے معاملات جو ہیں وہ سلجھ جائیں اور الجھنے کی طرف نہ جائیں. لیکن اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا گیا. یہ لان تان کرتے ہیں کہ یہ آپ کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے، ہم نے تو آپ کے ساتھ بات ہی نہیں کرنی ہے، یہ ان کا نیریٹو ہے، یہ ان کے بیانات ہیں، آپ نے سنا ہوگا. اور پھر یہ بات جب کرتے تھے پہل کہ ہم نے تو بات کرنی ہے، تو ہم نے تو چیف آف آرمی اسٹاف سے کرنی ہے، ہم نے تو ڈی جی آئی کے ساتھ. اور پھر اسی میں ہم نے جب این ڈی او میں جاتے ہوئے لوگوں کو دیکھا تو انہوں نے اس کو میر جعفر میر صادق کا لقب دے دیا. ویری کنفیوزنگ سچویشن. غدار کہا گیا. ایگزیکٹلی، وہی میں کہہ رہی ہوں. لیکن اگر حکومت کچھ فیصلے کر رہی ہے یا کرنا چاہ رہی ہے تو دیکھتے ہیں اس کے ثمرات کیا ہوں گے. بہت شکریہ بہرحال شوکت پراچا صاحب، اختیار ولی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں، پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ممبر قومی اسمبلی سید نوید قمر صاحب. قمر صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ایک تو بلاول بھٹو زرداری صاحب لاہور میں موجود ہیں، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی اور جہاں پر انہوں نے لوکل باڈیز کے وجود پر زور دیا، بتایا کہ ہونی چاہیے. میں چاہوں گی تو اس پہ بھی آپ بات کریں، کیونکہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ ہے کہ لوکل باڈیز کا قیام اشد ضروری ہے. مگر آن دی ادر ہینڈ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کی بھی ایک قرارداد پنجاب اسمبلی سے پاس ہوئی ہے. اس پر پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، انہوں نے کہا کہ وہ پابندی کے حق میں نہیں ہے، مگر اگر لگتی ہے تو یہ ان کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے لگے گی. تو سر پہلے سیکشن پہ آتے ہیں، یہ جو لوکل باڈیز ہیں یہاں پہ کوئی پنجاب کی طرف سے آپ کو ریزسٹنس ہے، مریم نواز صاحبہ کی حکومت کی طرف سے؟
देखें, बात ये नहीं है, बात ये है कि इतने अरसा हो गया है पंजाब में कोई लोकल बॉडीज नहीं है, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन में है 140A आर्टिकल जो है। बिल्कुल। पूरा प्रेशर जो होता है आपने देखा है कि जहां एक सूबा है जिसमें लोकल बॉडीज इलेक्शंस भी हुए हैं, लोकल बॉडीज फाल भी हैं, कराची का मेयर भी है, हैदराबाद का मेयर है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं, उसी पे प्रेशर होता है एज एफ के सिंध सबसे बड़ा कल्प्रेट है और लोकल बॉडीज नहीं करता, और तब बाकी तीनों सूबों में कोई लोकल बॉडीज नहीं है। पंजाब चाहे वो पहले बोजार साहब की हुकूमत थी या अब मरियम साहिबा की हुकूमत है, अभी तक कोई इलेक्शंस वहां नहीं हुए, इस्लामाबाद में नहीं हुए, केपी में नहीं है। तो मुश्किल तो यही है ना कि अगर हमारा फंडामेंटल जो बिल्डिंग ब्लॉक है वो लोकल बॉडी से शुरू होता है, फिर प्रोविंस और फिर जो है फेडरल लेजिस्लेटर होता है, तो आपको तो ये तीनों टीयर्स करने हैं, और ये आईनी एक आपकी जिम्मेदारी है कि आप ये करें। जाहिर है कि कोई भी नहीं चाहता कि पावर शेयरिंग हो। सूबा का पहले जब मार्शल हुकूमत या मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी तो लोकल बॉडीज को पावरफुल कर दिया और सूबों को जीरो कर दिया। अब वो उल्टा काम हो गया है, तो बैलेंस तो रखना पड़ेगा ना, लोकल बॉडीज भी तो होनी इस चाहिए, बैलेंस में सूबाई सरदियां रेजिस्टेंस भी कहाँ से, क्योंकि जो चीजें अमेंड हुई थी उस पे गवर्नर साहब ने जो सूबाई हुकूमतें जिन्होंने जो इलेक्शंस नहीं कराई उन्हीं का रेजिस्टेंस है ना। ये तो काफी लॉजिकल बात है तो यानी कि आप कह रहे हैं रेजिस्टेंस की कि बात नहीं पंजाब है, हुकूमत किया की तरफ क्यों से नहीं रेजिस्टेंस है। हो, कराई ही नहीं है ना। दिस नॉट क्वेश्चन ऑफ रेजिस्टेंस, द डिसीजन मेकर्स हैव टू होल्ड इलेक्शंस, ठीक है ना? इज दैट करेक्ट और नॉट? इट इज करेक्ट तो जिन्होंने नहीं कराई आप उनसे पूछे ना कि क्यों नहीं कराई। एग्जैक्टली लेकिन हम जहाँ पर इतने मसाइल लिखते हैं, आज भी आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा ने एक ट्वीट किया, तवज्जो दिलाओ नोटिस जो किया है, जिसमें आपका नाम भी मेंशन था कि एक एयरपोर्ट का नाम इस्लामाबाद एयरपोर्ट जो रखा गया है उसका नाम जो है उससे खौफ खाते हैं कि वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद के जो है नाम पर ना मुंतकिल हो। तो जो गवर्नमेंट आपके एक नाम पर नहीं सुन रही है और ये मुतालबे जो आप लोगों के पहले से चल रहे हैं वो आज तक अनरिजॉल्व्ड ही हैं, सो इज देयर एनी चांस दैट दे वुड लिसन टू यू ऑन द वेरी सीरियस मैटर? देखें, आपको भी याद है कि जब हमारी ये वाली हुकूमत बनी थी तो पीपल्स पार्टी ने कहा हम गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन ये बेसिस है, ये कोई 25 पॉइंट्स है, उसके बेसिस पे ये मुआहिदा हुआ था। अब सवाल ये कि शुरू में 2-4 चीज़ें जो थी वो तो हो गई, कुछ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, कुछ चेयरमैन सेनेट वगैरह इसके हिसाब से, लेकिन उसके बाद इतना रेजिस्टेंस हुआ है पंजाब के हवाले से, जितनी भी उसमें चीज़ें लिखी हुई थी उसमें से किसी पे भी अमल नहीं हुआ। जो फेडरल गवर्नमेंट के हवाले से थी वो शुरू के टाइम में हुई, कुछ मतलब कुछ फुली, कुछ पार्टली, कुछ इस तरह से हुआ, और फिर अब आहिस्ता आहिस्ता जो है फुट रैगिंग है। तो मुझे तो नहीं लगता कि कोई ये वाला मुआहिदा कोई ज़्यादा टाइम चलेगा, लेकिन देखते हैं। वी पुट द बॉल इन द गवर्नमेंट्स कोर्ट ना, कि भाई अगर आपको चाहते हैं या आप समझते हैं कि आपकी ये जो लेटेस्ट सीट लिमिटें आपने इधर उधर से ले ली हैं तो अब आपको ज़रूरत नहीं है, तो आई डोंट नो, मे बी इट्स अ चेंज ऑफ एटीट्यूड बिकॉज ऑफ दैट। ओके, करेक्टली। अच्छा, ये नवीद कमर साहब, एक और भी चीज़ जो है जिस पे ज़ाहिर है कि बिलावल साहब ने भी तबसरा किया है, और चूँकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐसी बहुत सारी बातें माजी में सुन चुकी है, चाहे आर्टिकल 6 लगाने की बातें हों, जेलों में डालने की बातें हों, या फिर दीगर मामलात हों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कुछ हो रहा है और जो कुछ कर चुकी है, डू यू सी एनी कमिंग बैक फ्रॉम दैट वेरी डार्क पॉइंट? देखिए, दो अलग चीज़ें हैं इसमें। मेरा ख्याल है कि आपको खान साहब और उनका जो रवैया है थोड़ा उसको पीटीआई से हट के देखना होगा, दो देयर इज नो पीटीआई विदाउट इमरान खान, लेकिन अगर पीटीआई के जो पार्लियामेंट्री पार्टी है या वो एक हद तक सिस्टम को आगे चलाना भी चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि या ओरिजिनली या अब बिकॉज ऑफ हिज इनकार्सरेशन और आइसोलेशन, उसकी वजह से एक बहुत सख्त गिर जो है वो माइंडसेट आ गया है। अगर वो माइंडसेट रहा
تو مجھے بڑا مشکل لگتا ہے کہ خان صاحب کے لیے کوئی راستے کھلیں گے یا آگے ان کا واپس باؤنس بیک ہونے کا کوئی چانس ہو سکتا ہے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب بھی رہتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف بھی ان کا دامن نہیں چھوڑتی ہے تو دیٹ وڈ بی ڈیفیکلٹ فار دا پارٹی ایز ویل. لیکن نوید قمر صاحب میرا خیال ہے کہ ہاں whether it is right or wrong کہ میں نہیں جا رہا. یہ جو بین کرنے کی باتیں ہیں وغیرہ وہ obviously ہم کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو فرسٹ آف آل بین آپ کر نہیں سکتے. آپ کریں گے نامنلی تو کسی اور نام سے بھی وہ آ سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ یہ پولیٹیکلی جی بالکل ہسٹری سے ہم سبق نہیں سیکھتے نا. اور اگر یہ آپ کو چاہیے کہ ان کو پولیٹیکلی کاؤنٹر کریں نا. آپ کو خوف کیوں ہے, کس چیز کا ہے؟ آپ کہتے ہو کہ ہمارا پرفارمنس دنیا کا بہترین پرفارمنس ہے, تو پھر آپ فیس کریں نا ان کو, صرف یہ فارم 47 پہ تو نہ ریلائی کریں. اچھا, مصدق ملک صاحب نے دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ صاحب, انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو فون کیا تھا اور کہا تھا کہ آپ کے ووٹ بنتے ہیں, آپ حکومت بنا لیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. پھر وہ ہوا نہیں, اینڈ ایوری بڈی نوز دیٹ. بٹ ابھی جو سچویشن ہے جس پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں, اور خبریں کچھ یہ بھی آ رہی ہیں کہ شاید تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے پیپلز پارٹی سے رابطہ کرنے کی کوشش بھی کی جائے, تو اگر ایسا کوئی معاملہ ہوتا ہے تو پیپلز پارٹی رسپونڈ کرے گی یا بات چیت کی طرف لے کر آئے گی؟ پیپلز پارٹی کو ظاہر ہے کہ اوور آل جو پولیٹیکل سیناریو ہے اس میں چیزیں دیکھنی چاہیے. اگر تو یہ جو پلیٹ فارم سو کالڈ ہے یہ تو پیورلی ان کا پرائمریلی پی ٹی آئی ہے, اور پی ٹی آئی کے ساتھ محمود خان اچکزئی اور ایک آدھ بندہ اور ہے نا, تو دیٹ از پرائمریلی پھر پی ٹی آئی. پی ٹی آئی کا اپنا جو ورلڈ ویو ہے اس وقت, اس کے بیسس پہ کس سے کیا بات ہو سکتی ہے. آئی ڈونٹ نو. ان کو ابھی اپنے ذہنوں کو بھی براڈن کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا پلینگ فیلڈ ملے جس میں آپ کا بھی کوئی رول بنتا ہو, تو پہلے وہ پلینگ فیلڈ تو بنائے نا. اس طرح سے کیسے ہوگا کہ لوگ وہ خود بھی سوئسائڈل کورس پہ ہیں تو دوسروں کو سوئسائڈل کورس پہ تو نہیں ڈال سکتے نا. ٹھیک. اچھا نوید قمر صاحب, ایک تو ہم نے پچھلے دنوں گزشتہ دنوں یہ بھی سنا, چونکہ مائنڈ سیٹ کی بات ہو رہی ہے, اور یہ مائنڈ سیٹ بھی دیکھنے کو آیا کہ شاید گورنر راج لگنے کی بھی تیاریاں ہیں. میرے پروگرام میں شیر افضل مروت صاحب نے اس خدشے کا اظہار کیا پرسوں میں کہ انہوں نے کہا کہ ان کو ایک مہینے میں شاید کے پی کی حکومت جاتی ہوئی دکھ رہی ہے ڈیو ٹو سرٹن سیکیورٹی ریزنز, اور جو تعاون نہیں ہو رہا اور جو بھی پرابلمس ہیں. آپ اتنے سینئر سیاست دان ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ ایسے ہی ہے, ان کی حکومت خطرے میں پڑ سکتی ہے جو کچھ چل رہا ہے وہاں پر؟ دیکھیں جو کچھ چل رہا ہے اس کے بیسس پہ تو بہت کچھ ہو سکتا ہے, لیکن گورنر رول کا آپشن بہت ہی ایک نیرو آپشن ہوتا ہے. بیفور 18th امینڈمنٹ گورنر رول کافی آسانی سے لگ جاتا تھا, لیکن اب اس کے لیے جو طریقہ کار ہے وہ بھی کافی مشکل کر دیا گیا ہے تاکہ فیڈریشن جو ہے وہ مضبوط رہے اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ صوبوں کے رائٹس کو ہر وقت جو ہے یوسف نہ کرتی رہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ میرا خیال ہے کہ ان کو بھی احتیاط برتنے کی ضرورت ہے, کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کے نام پہ تو آپ کو بھی پتہ ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے نا. گورنر راج تو صرف ایک سٹیپ ہے. سو دے ہیو ٹو بی کیئرفل. نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز کو وہ اس طرح سے نہ لائٹلی لے, اور اگر ایک اسٹیٹ کی یا گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ بھئی تحریک طالبان پاکستان یا جو بھی اور آرگنائزیشنز پاکستان میں ٹیررزم پھیلا رہے ہیں, ان کے ساتھ کوئی ان کے ساتھ نہیں آپ کوئی بھی نیگوشیٹ کر سکتے, تو دین دا کے پی گورنمنٹ آلسو ہیز ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ کہ وہ ایک ریڈ لائن ہے جس کو وہ کراس نہ کریں. سو اگر وہ چیزوں پر نہیں آتے ہیں, they don't care about the red lines that we just discussed. دیکھیں تو اب بات ساری ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا. انفارچونیٹلی آئی ایم ناٹ ویری, مطلب جو بھی آپشنس ہیں وہ اچھے آپشنس نہیں ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر مجبوری میں وہ لینے پڑے تو پوری سسٹم کو آپ خطرے میں ڈالیں گے, نہ صرف کے پی گورنمنٹ کو نہیں. ٹھیک. اچھا لاسٹلی میں ڈسکس کرنا چاہوں گی نوید قمر صاحب, کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد بہت ساری چیزیں چینج ہوئی, صوبوں کے اختیارات, اور اس کے بعد آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ این ایف سی ایوارڈ پر کیا ہوگا. حکومت شاید کوئی مزید ترامیم کی طرف بھی جائے ان فیوچر,
बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कैटेगोरिकली बार बार एनएफसी पर बात कर चुके हैं, 18वीं तरमीम पर बात कर चुके हैं, लेकिन सुनने में ये भी आ रहा है कि शायद एनएफसी का जो इजलास अभी जनवरी में मुतवक्के है बुलाया जाएगा, उस पर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को ऐड करने की भी बात हो। अब ज़रा फंड कम होते हैं ज़्यादा होते हैं, ये तो फिर बात की कहानी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? देखिए, मौक़िफ़ हमारा क्या क्लियर है कि पाकिस्तान तब मजबूत है जब हमारी सारी इकाइयाँ मजबूत हैं। तो पाकिस्तान क्योंकि फेडरेशन है, पाकिस्तान यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है। ये ज़रूर हमले हमेशा होते रहे 1 यूनिट से लेके मार्शल लॉस तक, कि हम पाकिस्तान को एक सब चीज़ों को ज़िम कर दें और सारी सूबे जो है वो इवेपोरेट हो जाए, डिसअपीयर हो जाए, तो सूबे ख़त्म हो जाएंगे तो पाकिस्तान भी ख़त्म हो जाएगा ना। तो इस किस्म की एडवेंचरस चीज़ों को से गुरेज करना चाहिए। बाकी जहाँ तक फंडिंग का ताल्लुक है, तो विद इन द एनएफसी जितनी भी गुंजाइश है, जो आइन आपको गुंजाइश देता है, उसी के अंदर ही आपको नेगोशिएट करना पड़ेगा ना। उससे बाहर निकल के या ये एक्सपेक्ट करना, कम से कम इस पार्लियामेंट से तो कोई नहीं वो वाली अमेंडमेंट लाएगा जो कि सूबों से पैसे छीन के फेडरल गवर्नमेंट को देगी। और इसके बीच में इन द मिडल ऑफ दैट नए सूबों की भी बात हो रही है, बट सीम्स लाइक कि बिलावल साहब जनूबी पंजाब वाले सूबे की तो बात कर रहे हैं, बट व्हेन इट कम्स टू सिंध या कराची की जहां पर बात होती है, एमक्यूएम मुताबिक नहीं, सिंध, कराची या 50 सूबे पाकिस्तान के कर लो या और टुकड़े कर लो, 100 सूबे बना लो, मतलब ये क्या किस किस्म के है? वो ना तारीख इन्होंने कभी पढ़ी है, ना उनको पता है कि पाकिस्तान बना कैसे। पाकिस्तान की जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है जिसके बेसिस पे हम मुल्क बन के बैठे हुए, अगर उस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को भी आप तोड़ना चाहते हैं तो आप मुल्क के सबसे बड़े दुश्मन हुए ना। ठीक, नवीद कमर साहब आपने वक्त निकाला, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बट मैं लास्टली एक और छोटा सवाल जो है वो आपसे करना रही हूँ, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू मी। आप लोग एक ऐसी जमात है जिन्होंने बहुत सारी पाबंदियाँ झेली हैं, सलाखों के पीछे जरदारी साहब की पूरी हिस्ट्री हमारे सामने है, और फिर और भी बहुत कुछ। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा, शहादत ली, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब 44 साल लग गए सिर्फ ये एक्सेप्ट करते हुए कि गलत हुआ था। आर्टिकल 6 इट्स अ ह्यूज थिंग टू अटर, and when we hear this from somebody who's representing government और वो कहते हैं कि जी चांसेस हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हक में होगी कभी? नहीं, बिल्कुल नहीं होगी ना। ये इस किस्म के, मैं तो बता रहा हूँ ना, पार्टी को बैन करना या आर्टिकल 6 लगाना या इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो मुल्क को मजबूत नहीं करती। ये थ्रेटन ज़रूर करना चाह रहे हैं। क्या गवर्नमेंट की तरफ से किसी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ अभी तक डिस्कस किया है? आई हैव नो आइडिया, मैं आपसे ही सुन रहा हूँ, लेकिन जिसने भी कहा है आई डोंट थिंक प्रैक्टिकली ये चीज़ें पॉसिबल। प्रैक्टिकली इट इज़ नॉट पॉसिबल, इट डजंट मैटर हु सेड इट। ठीक, बहुत शुक्रिया। सैयद नवीद कमर साहब हमारे साथ मौजूद थे। हमने कोशिश की कि पूछा जाए, क्योंकि मुल्क में इस वक्त आर्टिकल 6 की बातें हो रही हैं, मुल्क में इस वक्त पाबंदी लगने की बातें हो रही हैं। पंजाब हुकूमत जो है इनिशिएटिव जो पंजाब असम्बली ने के साथ लिया है और करारदाद पास की है, उससे बज़ाहिर ये लगता है कि इट्स एन इंडिकेशन टुवर्ड्स समथिंग बिग। बट हमारे मुल्क में चूँकि पॉलिटिक्स इज़ एन आर्ट ऑफ पॉसिबिलिटीज़, तो कुछ भी पॉसिबल हो सकता है कि -1 के फॉर्मूले के साथ एक्सेप्टेंस मिल जाए, हो सकता है कि शायद -all के फॉर्मूले के साथ एक्सेप्टेंस मिल जाए, मगर बहरहाल इस तनाव को कम करने के लिए एक कदम पीछे और एक कदम आगे बहुत ज़रूरी है, ताकि इस मुल्क में जो सर्कल्स में चलती हुई सियासत है उसको ख़त्म किया जाए और मुल्क एक नए ज़ाविये से आगे बढ़े। मगर सवाल वहीं पर है कि ये पहल करेगा कौन? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उस 1 पॉइंट एजेंडे से कि इमरान खान साहब को रिहा करो से पीछे हट जाएगी, या हुकूमत जो इस वक्त इक़्तिदार में बैठी है और जिसके पास इस वक्त क़ुव्वत भी मौजूद है, सीम्स लाइक अभी कुछ दिनों से तो मौजूद है कि वो हर उस चीज़ पर बात कर रहे हैं, चाहे वो खान साहब को जेल से किसी और जेल शिफ्ट करने की हो, पाबंदी लगाने की हो, या फिर गद्दारी के मुकदमे की हो, क्या वो इन तमाम तर एक्सट्रीम बातों से पीछे हटेंगे? और फिर साथ ये ऑप्शन देना कि आप भी एमक्यूएम वाला मॉडल अपना लें। तो एमक्यूएम का जो मॉडल था वो हमारे सामने है, उसमें कोई एमक्यूएम की बका अगर कोई समझता है तो शायद वो मौजूद नहीं थी। वो ऐसे ही है जैसे आपके सामने है, एमक्यूएम बैठी हुई है गवर्नमेंट में, कोई भी गवर्नमेंट आती है तो वो एक एडजस्टेबल फैक्टर के तौर पर या वेरिएबल के तौर पर मौजूद तो है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बनना चाहेगी? इसका फ़ैसला तो ज़ाहिर है कि आने वाला वक्त और कुछ फ़ैसले जो रियासत ने करने हैं वही बता सकते हैं। इजाज़त दीजिए, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।